बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं PSA डिजिटल का प्रोग्राम द ब्रेन ऑफ पाकिस्तान और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अहमद साजिद। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? उम्मीद है कि आपने अपने अपने कुर्बानी के जानवर भी ख़रीद लिए होंगे। वक्त कम है, मुकाबला बहुत सख्त है, तो जानवरों की जो मार्केट है वो भी अरूज पे चल रही है और काफ़ी सारे जानवर जो हैं वो यहाँ से शिफ्ट होकर लाहौर गए हुए हैं और अभी वापस आना भी शुरू हो गए हैं। लाहौर में भी मार्केट का बुरा हाल है और इधर भी जो है ना वो काम ऐसे ही चल रहा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से रात मैंने भी एक बकरा जो है वो ख़रीद लिया है। तो आज का दिन जो है बड़ा खैर बरकत का दिन है। आज आलम इस्लाम का सबसे बड़ा इज्तिमा जो है वकूफ़ अरफात का हज की अदायगी जो है वो हुई है। मस्जिद नमरा में जो है वो ज़ोहर और असर की कसर नमाज जो है ज़ोहरैन जो है वो अदा की गई है। इमाम काबा ने जो है वहाँ पर अपना खुतबा जो है वो इरशाद फरमाया है। इस हज के बड़े इज्तिमा में 15 लाख से ज़ायद मर्दों ख़वातीन बच्चे बूढ़ों ने जो है वो शिरकत की है और आलम इस्लाम की तरक्की, पाकिस्तान की तरक्की, खुशहाली के लिए जो है वो दुआएं की गई हैं। फ़लस्तीनियों के साथ जो है वो इसराइल के जो मज़ालम हो रहे हैं उनके लिए, फ़लस्तीनियों के लिए ख़ुसूसी तौर पर दुआएं दी गई हैं। इमाम काबा ने आपस में प्यार, मोहब्बत, इत्तेफाक, मिलजुल कर रहने का जज्बा पैदा करने के लिए, एक दूसरे के साथ अपनी मोहब्बतों को शेयर करने के लिए जो है वो इस बात पर भी ज़ोर दिया है। तो आज का दिन जो है वो बड़े अमन के साथ जो है वो गुजरा है और उधर अब भी हाजी हजरात जो हैं उन्होंने अभी कंकरियां जो हैं वो इकट्ठी कर ली हैं। तो अभी वो बड़े शैतान को जो है वो कंकरियां मारेंगे, फिर वो अपने हराम खोल देंगे। तो ये एक सिस्टम है हज का। तो ये आलम इस्लाम का सबसे बड़ा इज्तिमा सऊदी अरेबिया में जो है वो चल रहा है। हमारे हाजी साहबान जो हैं, हमारे दोस्त अहबाब जो हैं वो भी उधर पहुंचे हुए हैं और पाकिस्तान की तरक्की खुशहाली के लिए जो है वो दुआ कर रहे हैं। और इसके साथ साथ मुसलमानों का जो बड़ा इवेंट है सुन्नत इब्राहीमी की अदायगी के लिए जो है वो भी बड़ी मसरूफियत है। आज का प्रोग्राम की डेट चूँकि हम पहले अनाउंस कर चुके थे, अदरवाइज़ हम आफ्टर ईद प्रेयर इसको जो है कोई डेट मैनेज करते, लेकिन मैंने कहा चलें ठीक हो गया। तो इसकी भी तैयारियां जो हैं वो अरूज पे हैं। सभी दोस्त जो हैं वो मसरूफ़ हैं। तो मैं अपने तमाम सुनने वालों को, जो हमारे सामीन हैं, नाज़रीन हैं, जो हमें देख रहे हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे इस प्रोग्राम को जो है वो आगे शेयर कर दें, फॉरवर्ड कर दें। तो आज का ये हमारा जो प्रोग्राम है द ब्रेन ऑफ पाकिस्तान PSA डिजिटल के ज़ेरे तमाम जो है आज हमारा 5वां प्रोग्राम चल रहा है। तो आज हमारे साथ शरीके गुफ्तगू होंगे जनाब मोहम्मद आसम खान शमू साहब, जो कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जिसे हम PCB बोलते हैं उनके कोच हैं। और इनके साथ तशरीफ़ रखती हैं हादिया शाहनवाज वट्टू साहिबा, जो कि इधर हमारे हवेली लखा की बेटी हैं। और ये PCB की जो टीम है अंडर 19 लाहौर रीजन की टीम में, उसमें इनकी सिलेक्शन हुई है और ये वहाँ पे खेल रही हैं। साथ में तशरीफ़ रखती हैं हमारे एक नवाई गांव की एक बेटी है मीरब अमीन। साथ ही हमारे एक गांव है 42 SP समुद्री, उधर की ये बेटी है, ये भी 9th क्लास के, इसने अभी पेपर देने, अभी ये बचियाँ हैं। तो इनको क्रिकेट का शौक़ लगा, ये PCB में कैसे पहुँचे, तो आज हम आपसे आपकी मौजूदगी में आप भी इनको सुनेंगे, हम भी इनको देखेंगे कि ये क्या बोलती हैं और इन्होंने किस हद तक जो है वो अपने आप को, अपना लोहा जो है वो इन्होंने मनवाया है। लाहौर में ये मैचेस वगैरह बहुत ज़्यादा खेल रही हैं। अंडर 19 जो है इनके मैचेस मुतअद्दिद हो चुके हैं। स्कूलों कॉलेजेस के दरमियान जो है वो मुकाबला जात इनके जारी और सारी हैं। तो अभी ईद की तातीलात की वजह से ये घर पहुंची हुई हैं। चूँकि ये स्कूल की तालबात भी हैं, इनको अपनी परेशानी का सामना तो करना पड़ता है क्योंकि स्कूल से भी होता है, लेकिन ये हमारे स्कूल के लिए, एजुकेशन डिपार्टमेंट के लिए और हमारे इलाका भर के लिए एक बहुत बड़ा एजाज़ है कि हमारे इलाका की ये नन्ही मुन्नी बच्चियाँ जो हैं ये क्रिकेट टीम में जाकर PCB हाई लेवल पे जाके जब ये मैच खेलेंगी तो इनके नाम जब गूंजेंगे तो हमारी ये बेटियां, तो हमारे भी सर जो है वो फ़ख्र से बुलंद होंगे। बहरहाल हमारा PSA डिजिटल का द ब्रेन ऑफ पाकिस्तान का जो मकसद है वो ऐसे बच्चों के टैलेंट को जो है वो उजागर करना है, उनको फ़रोग़ देना है, इनकी हौसला अफजाई करनी है। हमारा इलाका जो है हवेली लखा, इसमें सहूलियात नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। हमारा एक स्टेडियम बना हुआ है, वहाँ पर चोर हज़रात आते हैं,
چور بھائی جان، اور وہ وہاں پر کرکٹر حضرات کا سامان جو ہے وہ ان کے بیٹ اٹھا کے لے جاتے ہیں، وکٹیں اٹھا کے لے جاتے ہیں. اور ایک دفعہ تو ایسے بھی ہوا کہ کسی مہربان نے کرکٹ کی جو پچ ہے اس پہ آ کے جو ہے نا جی وہ اکھاڑ دی، اس کو تباہ و برباد کر دیا. تو اسی طرح ہمارے آصف خان صاحب جو ہیں انہوں نے علی لکھا اسٹیڈیم کو جو ہے انہوں نے برباد کرنے کی بجائے کھیل کے میدان کو انہوں نے آباد کیا ہوا ہے. اور ان کے ساتھ ماسٹر ریاض صاحب کا اگر میں ذکر نہ کروں تو یہ بھی ان کے ساتھ زیادتی ہوگی. ماسٹر ریاض صاحب نے اپنی پوری لائف جو ہے وہ کرکٹ کے گراؤنڈ میں گزار دی ہے. مختلف کھیلوں میں بچوں کی جو ہے وہ حوصلہ افزائی کرتے ہیں، ان کی سرپرستی کرتے ہیں، اور اپنی جیب سے خرچ کر کے گراؤنڈ کو، اسٹیڈیم کو جو ہے وہ بہتر سے بہتر بنانے کی کوشش میں دن رات لگے رہتے ہیں. اگر ریاض صاحب ہمیں سن رہے ہیں تو سر آپ کے لیے ڈھیروں دعائیں ہیں، سلامت رہیں، اور اسی طرح آپ بچوں کی حوصلہ افزائی جو ہے وہ کرتے رہیں. تو آج کی گفتگو کا آغاز ہم کریں گے جناب آصف خان صاحب سے. فرسٹ آف آل آپ تینوں کو آپ کا آمد کا میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے دا برین آف پاکستان میں شمولیت کی اور پی ایس اے ڈیجیٹل کے پروگرام میں آپ نے شرکت کی. تو خان صاحب کیا حال ہیں آپ کے؟ الحمدللہ، اللہ کا بڑا شکر ہے. ہم نے کوئی ڈسٹرکٹ کھیلی گریڈ 2، پھر اس کے بعد لاہور ڈویژن کھیلتا رہا. 99 میں میرے ساتھ محمد آصف پاکستان بولر تھے، عمران نذیر وغیرہ سارے، کیسر باز، کاشف رضا وغیرہ. اس کے بعد میں نے پھر پاکستان وابڈا کرکٹ ٹیم سے کھیلا. ادھر میرے ساتھ کافی انٹرنیشنل پلیئرس تھے، دوست تھے. تو جب میں نے ان کے ساتھ کھیلا، یہاں سے ادھر گیا، تو میرے میں اور جذبہ پیدا ہو گیا کہ میں یا اس لیول میں پہنچ گیا ہوں، اب مجھے اور ہمت کرنی چاہیے، محنت کرنی چاہیے. تو میرا اس کے ساتھ جذبہ بڑھتا گیا. تو جب میں نے یہ کرکٹ کھیلی، لیکن بات وہی آ جاتی ہے، بار بار میں بھی آپ سے یہ ذکر کر رہا ہوں، ادھر بھی کیا، اسٹیڈیم میں کیا، کہ سہولیات کا فقدان ہے، مسائل ہیں، فنانشل مسائل بھی کافی ہیں. تو دیکھیں نا، اگر آپ یہ حویلی لگا ہے، اگر اب یہی آپ بالفرض ایگزامپل کریں لاہور لگا لیں، ادھر ہم اپنے گھر میں بیٹھے ہوں گے، کوئی کنوینس کا پرابلم نہیں بنے گا، کوئی ایسا کھانے پینے کا ایشو نہیں بنے گا، ہم آرام سے اٹھ کے ادھر چلے جائیں گے، نیٹ بھی کریں گے، میچز بھی کھیلیں گے. ادھر سے لاہور جانا، وہاں پر رہنا، اس کے اخراجات آپ خود ہی بہتر جان سکتے ہیں کہ اس طرح سے مہنگائی کے دور میں کیا افورڈ کر سکتے ہیں. سلیکشن پی سی بی تک ہے، یہ سفر آپ کا کیسا رہا؟ سر وہ اس کے بعد میں نے کوشش کی کہ صاحب جس طرح آپ یہ بات آپ ہی میں لے آتا ہوں، آپ سوشل میڈیا کے ہیں، ریلیٹڈ ہیں، جب تک آپ کچھ ایسی چیز کو اجاگر نہیں کریں گے تو وہ کیسے ہائی لائٹ ہوگی، اس کا کیسے کوئی حل نکلے گا. تو اس طرح میں نے ہائی لیول کی کرکٹ کھیلی. تو پھر میں نے سوچا کہ یار ہمارا بیک ورڈ سا علاقہ ہے، جو مہنگائی اور یہ چیز فقدان کی وجہ سے بچے نئے جو گراؤنڈ میں نہیں آ رہے کھیلنے کے لیے. تو میں نے سوچا یا جو میں نے اب میرے پاس میرا نالج ہے، میرا ایکسپیرینس ہے، وہ میں اپنے ینگ بچوں جو پلیئر ان میں شیئر کروں. تو میں نے یہ اپنا ایک سمجھ لیں، یہ ایک ہمارا فرض بھی ہے، جو چیز آپ نے حاصل کی ہوئی ہے وہ آپ نیچے اس کو ٹرانسفر کریں، یہاں پر فرض ہے یہ کرنی. ہاں جی. تو میں نے یہ سوچا کہ یار ہمارے گراؤنڈ جو ہے نا اس طرح نا آباد نہیں ہو رہا ہے. اس مہنگائی کی وجہ سے لوگ بچوں کے وہ موبائل پر جڑ گئے ہیں، کمپیوٹر جڑ گئے، فزیکلی وہ فارغ ہو گئے ہیں، کہنے کا مقصد ہے. تو میں بار بار یہی گزارش کرتا رہوں گا والدین سے، شہر علاقہ کے لوگوں سے، مخیہ اعضاء سے، اور ایم پی اے جو ہم نمبر سیاسی ہیں، کہ برائے مہربانی گراؤنڈ کو آباد کریں، کوئی سہولیات مہیا کریں، کوئی فائنانشلی کوئی ایسا کیمپ لگا دیں پی سی بی کا، یا کوئی اس طرح کر دیں. میں اسسٹ کرنے کے لیے تیار ہوں رضا کرانہ طور پر. تو میں چاہتا ہوں کہ نیا ٹیلنٹ آئے، بچے آئیں تو وہ کھیلیں، صحت مند سرگرمیاں ہوں. اور ساتھ اس کے آگے اب گورنمنٹ نے بہت اچھا اسٹیپ لیا ہے، پی سی بی نے. انہوں نے آپ کو پتہ ہوگا اسکول کی کرکٹ اور کالج کرکٹ کے انہوں نے فنڈنگ دینی شروع کر دی ہے. اور جب ان کو یہ سہولیات ملیں گی بچوں کو، تو باقی تھوڑا بہت وہ بگ اسٹیشن سٹیز والا معاملہ ہے. تو جب پیچھے حکومت یا پی سی بی جب سپورٹ کرے گی تو انشاءاللہ بچے بھی کھیلیں گے. جب مسئلہ یہی ہے مہنگائی کا کہ ہم اتنا سامان افورڈ نہیں کر سکتے. تو میں بچوں کو، ینگ ٹیلنٹ کو اور پلیئرز کو، ان کو سکھا رہا ہوں، ان کی ٹریننگ دے رہا ہوں. کتنے بچے ادھر ہوتے ہیں جن کو آپ سکھا رہے ہیں؟ میرا خیال ہے جی 15 سے 20 بچے ہوتے ہیں. اچھا. جن کو میں شام کو روز ٹریننگ دیتا ہوں. ٹھیک ہو گیا. تو اس لیے کچھ بچے جو میرے پہلے جونیئرز ہیں کھیل ہیں، کچھ کھیل بھی چکے ہیں، لیکن مسئلہ یہی ہے کہ وہ بیچارے ان کے پاس کوئی ایسی سپورٹ نہیں ہے، سہولیات کا فقدان ہے، فنانشلی مسائل ہیں. تو یہ کر لی. آپ سے گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ہمارے ساتھ آج ہمیں جوائن کیا ہوا ہے میرب امین نے، جو ایک دیہاتی لڑکی ہے اور بڑی گفتگو بھی کر رہی ہے. تو بیٹے آپ بتائیں کہ آپ کا نام میرب امین ہے، آپ کس کلاس میں پڑھتی ہیں، کس سکول سے ہیں، کس گاؤں سے ہیں، اور یہ کرکٹ کھیلنے کا لڑکوں والا شوق آپ کو کیسے پیدا ہو گیا؟ میں گاؤں میں رہتی ہوں، BLS سندری میں. وہاں سے ادھر پڑھنے کے لیے آتی ہوں حویلی لکھا میں. تو ادھر اسکول سے کھیلتی تھی،
गांव में पहले खेलती थी लड़कों के साथ, फिर मैं स्कूल में आई तो उधर फिर मैचेस शुरू हो गए आगे डिस्ट्रिक्ट के। तो फिर हमारे इधर वेली लगा में जो स्कूल है स्कूल नंबर 1, वहाँ पर फिर हमारे कैंप लगे 1 महीने के लिए। फिर ये आसिफ सर इन्होंने करवाए हमारे लिए कैंप शुरू किए। तो फिर आगे हमने डिस्ट्रिक्ट मैच खेले, विन किए। तो फिर आगे हमने फिर लाहौर चले गए। फिर इधर तो आपको पता है ना वेली लगा में इतनी क्रिकेट भी नहीं है, तो मसाइल ही मसाइल हैं। मसाइल हैं। हाँ। तो लाहौर चले गए, वहाँ पर है कनेड कॉलेज है, वहाँ पर है कनेड क्लब। अच्छा। उधर होते हैं सर नदीम सर होते हैं, मिसिना होती हैं, वहाँ पर बहुत अच्छा मतलब बहुत अच्छी क्रिकेट है ना, खिलाते भी बहुत अच्छे हैं। मसाइल भी हैं और मेहनत भी करवाते हैं। हाँ। फिर उधर गए तो वहाँ पर मैंने अंडर 19 के ट्रायल दिए। फिर मैंने अंडर 19 खेला T20 नेशनल फरीद के में। अच्छा जी। तो फिर बाद में वो ऑस्ट्रेलिया हाई कमिश्नर ने वो करवाए थे, मैचेस करवाए थे, ठीक। वो भी हमने विन किया। तो बाद में अभी मैं कैंप कर रही हूँ अंडर 19 के। हाँ। अंडर 19 एंड अंडर 19 इंटरनेशनल जो है ना वर्ल्ड कप, उसके लिए भी कैंप कर रही हूँ NCA में। अच्छा जी। तो अगर वो आपका कैंप जो है वो आप क्वालिफाई कर जाती हैं तो उनके मेरिट पे आप पूरी उतरती हैं तो फिर आप इंटरनेशनल लेवल पे जी खेलेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। तो इसका मतलब ये होगा कि हवेली लक्का जो है वो किसी भी मुल्क में आप जा सकते हैं, जी, नाम जी, गूंजेगा। जी जी। हाँ तो ये तो आपने बहुत अच्छा काम। अच्छा ये आपने गांव में फिर क्रिकेट भी खेली है? जी गांव में भी अभी तक भी खेलती हूँ लड़कों के साथ? जी। तो भाइयों आपको के साथ कोई भी महसूस नहीं होता कि नहीं, ये महसूस- लड़के हैं गांव नहीं, के, महसूस मैं तो नहीं लड़की होता। हूँ? हाँ। बस वो कोई बातें करते हैं गांव में, हाँ। लेकिन लड़के खुद लेकर जाते हैं साथ में खेलते हैं। अभी भी मैंने खेलना था आ गई इधर। अच्छा हाँ जी। अच्छा। तो उनके साथ ही खेलती हूँ। हाँ मतलब है आपको, आप लड़का बन के खेल जी रही लड़का हैं? बन के ही खेलती हूँ। हैं? जी। अच्छा अच्छा। महसूस नहीं तो करवाते। आपके वालदैन जो हैं कोई अजीज व अकारब उन्होंने कोई एतराज किया हो कि नहीं लो नहीं, जी आपने वो तो अपनी मेरी बेटी को बाहर निकाल दिया? सपोर्टर है खेलने के शुरू लिए? से अच्छा अम्मी लोग। अच्छा। फिर भाई भी मेरा छोटा सा था, 14 साल का था, तो वो काम पे चला गया पोल्ट्री फार्म पे। उन्होंने हम 3 बहन भाई, 4 बहन भाई हैं, 3 बहन एक भाई, हमारे लिए वो काम कर रहे हैं अभी। अच्छा अच्छा जी। अच्छा। तो अब्बू क्या करते हैं आपके? अब्बू फार्मर हैं। अच्छा कितनी फार्मिंग, कितने वो एकड़ की कर रहे हैं? मजदूरी करते हैं बस। अच्छा अच्छा मजदूरी करते हैं। मतलब अभी इतने घर से भी कोई माली हालात जी। कोई स्ट्रॉन्ग नहीं है कि आपको जी, सपोर्ट जी। किया जा सके। ये तो बस अल्लाह के सपोर्ट दी काम हो गया जी, जी। कि अल्लाह की तरफ से आपको जो है ना जी वो सारा के आसफ साहब खान साहब जैसे आपको कोच मिल गए। जी, जी। तो स्कूल वाले आपके साथ कैसी डीलिंग करते हैं? स्कूल की आपकी मैडम है गालिया? वो भी बहुत अच्छे हैं। हाँ। हाँ जी। तो वो ही हमें खेलने के लिए आगे लेके जाते थे, गाड़ी करवा देते थे हमें। हाँ। सर भी आए, उन्होंने सर ठीक। को कॉल की, सर भी आ जाते वो थे। क्रिकेट वगैरह का सामान वगैरह लेके दिया वो उन्होंने? तो लेके दिया था उन्होंने। हाँ। वो स्कूल का ही था, जाते थे स्कूल तो वहाँ से खेलते थे। अक्सर स्कूलों में तो ऐसे सामान होते ही नहीं है, मतलब बस सही है, सो ही है, हैं? सही है बस। हाँ लेकिन अब चूंकि डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट जो है हमारी उकाड़ा की जी। जो गवर्नमेंट है, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी जो है, उन्होंने PCB के हुक्म पर ही मुख्तलिफ खेलों में जो बच्चे आगे आना चाहते हैं जैसे क्रिकेट और हॉकी हाँ का हमारा खेल तो खत्म हो चुका था ना, जी। अब हॉकी को दोबारा एक्टिव किया जा रहा है। अब हॉकी का और क्रिकेट का आपस में मुकाबला चलेगा क्योंकि हमारी जो कौमी टीम है, हाँ जी। आपने देखा कि अमेरिका के साथ भी ये बुरी तरह हारे और इसके साथ ये इंडिया के साथ बड़ी जी, तवक्कुआत हमने रखी हुई थी और बड़ी वो तो दुआएं है। थी। तो ये क्या कहेंगे आप इस मैच के बारे में? बस अल्लाह का हुक्म। अल्लाह का हुक्म ही कहेंगे। मैं बताता हूँ जी वो सिचुएशन हाँ। मैच की। जो हमारा रिज़ल्ट आया ना, रिज़ल्ट अहमद भाई यही है, जब आप किसी फ़र्द से ले ले, घर से ले ले, फैमिली मेम्बर से, जब हमारे घर में इत्फाक ही नहीं होगा तो फिर हम कहने का मकसद कामयाब नहीं होते, फिर लड़ाइयाँ ही हैं तो फिर उसका रिज़ल्ट वही निकलता है। जी जी। इत्फाक ही नहीं था टीम में, लॉबियाँ बन गई थी जी, लड़ाइयाँ शुरू हो गई थी, हर एक ने अपने अपना ये किया और आवाम को जो है वो बाज़न कर दिया, वो मायूस हो गई। जब इत्फाक नहीं होगा, आपस में लगन नहीं होगी, आपस में जोश नहीं होगा, इज्जत नहीं। सिफारिश की आप बात नहीं कर रहे, सिफारिशी खिलाड़ी भी खिलाए जाते हैं ना सर वो तो फिर पाकिस्तान है, वो आप बेहतर जानते हैं, ये तो फिर चलता है। लेकिन कहने का मकसद है हमेशा इंसान वही कामयाब होता है जो अपने मेहनत बलबूते पर आता है। नहीं, अब जो हमारे PCB के जो हेड हैं मोहसिन नकवी साहब, वो एक्शन में तो आए हुए हैं। नहीं अब जी। पता नहीं ये उनके एक्शन जो हैं वो सिर्फ दिखाने की हद तक हैं या नहीं सही जी, वो वर्किंग पोजीशन कहने में का हैं? मकसद बहुत सटीक बंदे हैं, हाँ। मैं आपको बता दूं। लेकिन उन्होंने वो कहने का मकसद 2-3-4 जगह पर उनके वो ना मुख्तलिफ मामला में फंसे हुए हैं, उधर गवर्नमेंट की तरफ भी हैं सारे चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड ठीक हैं, लेकिन कहने का एक क्रिकेटर होना चाहिए, लेकिन अगर है भी
لیکن وہ اس پرفیکٹ پورا ٹائم دینا چاہیے. وہ ادھر معاملہ میں الجھے ہوئے ہیں, لیکن کہنے کا مقصد اب وہ میرا امید ہے کہ وہ ٹیم کو ایک بیلنس بنائیں گے. تو میرا بھی یہی پیغام ہے, میرا بھی یہی مشورہ ہے کہ آپس میں ہم آہنگی پیدا کریں, اتفاق پیدا کریں, پاکستان کی عزت کے لیے کھیلیں. ہاں بالکل, بہت اچھی بات کی ہے. ہاں جی, تو ہادیہ شاہ نواز صاحبہ آپ کیسی ہیں؟ جی الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہیں. آپ بھی حویلی لکھا سے ہیں؟ جی جی حویلی لکھا. اچھا, تو کس کلاس میں آپ پڑھ رہی ہیں, کون سے اسکول سے ہیں؟ گورنمنٹ اسکول سے ہوں, 9th کلاس میں پڑھ رہی ہوں. ادھر گورنمنٹ اسکول ہے جو حویلی لکھا والا ہے, گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول نمبر 1. اچھا اچھا, تو آپ کیسے کرکٹ میں آئیں؟ بس شروع سے ہی شوق تھا, ادھر اسکول میں کھیلتے تھے. 6th کلاس میں تھی جب میں کھیل رہی تھی گراؤنڈ میں, تو ہماری مس تھی کوثر, انہوں نے دیکھا, انہوں نے بلایا, انہوں نے کہا کھیلا کرو, آپ بہت اچھا کھیلتی ہو. پھر انہوں نے کہا ایک ٹیم بناؤ. پھر میں نے ایک ٹیم بنائی تھی اسکول کی, تو ادھر سے پھر مس ہمیں لے جاتی تھی کھیلنے. پھر انہوں نے ہمارے کوچ آصف صاحب کو رکھا, یہ ہمیں سکھاتے تھے, ادھر بولنگ سکھاتے تھے, بیٹنگ سکھاتے تھے, فیلڈنگ سب سکھاتے تھے. تو پھر ہم جیت کے آتے تھے ساہیوال, کاڑا. پھر اس کے بعد 2-3 ماہ بعد ہم سمر کیمپ میں لاہور چلے گئے, کنیڈ کالج, کنیڈ اکیڈمی میں. پھر ادھر مسینہ سر ندیم ہمیں سکھاتے تھے. ادھر سے اب ہم لاہور ریجن میں اب سلیکٹ ہو گئے ہیں. اچھا, لاہور ریجن میں سلیکٹ ہو گئے ہیں. جی آپ کے لیے ہماری طرف سے نیک خواہشات ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ترقی دے اور آپ کو پاکستان لیول پر جو ہے انٹرنیشنل لیول پر کھیلیں اور پاکستان کا اور ہمارے شہر کا نام جو ہے وہ روشن کریں. اچھا, لڑکیاں جو ہے نا یہ بڑی کمزور ہوتی ہیں, بڑی ڈرپوک بھی ہوتی ہیں. ایسا کبھی نہیں آیا کہ ایک بندہ اتنی تیزی کے ساتھ بولنگ کر رہا ہوتا ہے, بندہ ڈر کے جو ہے وہ سائڈ پہ ہو جائے؟ نہیں, اس طرح تو کبھی نہیں ہوا. کہ گیند کہیں میرے آ کے نہ چوٹ نہ لگ جائے. نہیں اس طرح تو کبھی. مطلب اس کا آپ بیٹ کے ساتھ ڈیفینس کرتی ہیں, دفاع کرتی ہیں. وہ تو مثال ہیں جی, جو ڈر گیا وہ مار گیا. ہاں. کرکٹ جو ہے, جو اسپورٹس کوئی بھی لے لے, وہ بہادری کا کھیل ہے. تو جو ساتھ بھی ہمیشہ نہ بہادروں کا ہی دیتی ہے, قسمت بھی جو ہے بہادروں کا ساتھ دیتی ہے. ہماری ٹیم جو پاکستانی ہے انہوں نے وہ نہ پوری اٹیکنگ کرکٹ نہیں کھیلی, وہ ڈیفینسو پر ہیں اور وہ گھبرا کر کھیل رہے تھے. جب اٹیکنگ کرکٹ کھیلیں گے اتفاق کے ساتھ اور عزت کے ساتھ, انشاءاللہ ہماری ٹیم کس سے کم نہیں ہے. اچھا, اب آپ لاہور میں کتنے میچز کھیل چکی ہیں مختلف جو ادھر چل رہے ہیں؟ ادھر ابھی تک تو ایک ٹورنامنٹ کھیلا ہے, ابھی کیمپ لگنا ہے ریجن کا, لاہور ریجن کا. اچھا, تو وہ جو آپ نے ٹورنامنٹ کھیلا ہے اس میں کیا پوزیشن رہی آپ کی؟ اس میں کنیڈ AHC کی طرف سے کیا تھا نا انہوں نے. اچھا, جیت گیا, جیت گیا پھر. اچھا, آپ نے کتنے کوئی سنچری بنائی یا کوئی 50 کیے یا کوئی چھکے چوکے؟ بولر بولنگ, آپ زیادہ بولنگ کھیلتی ہیں؟ آف سپن بولنگ. اچھا, بولنگ کرتے. تو اب آپ کے نیکسٹ کیا پروگرام ہے؟ آگے انشاءاللہ ورلڈ کپ کے لیے جانا ہے. ورلڈ کپ کے لیے؟ اچھا, یہ ورلڈ کپ آپ انڈر 19 کا ہوگا یا انڈر 19 ورلڈ کپ؟ اچھا, وہ کدھر متوقع ہے؟ وہ ابھی تو پتہ نہیں ہے, کر رہے ہیں. اچھا, مینج ہو رہا ہے. اچھا, تو یہ بتائیں کہ آپ کے والدین کی طرف سے کوئی آپ کی مخالفت ہوئی ہو یا کوئی دوست احباب عزیز و اقارب کی طرف سے آپ کے ابو سے کسی نے کہا ہو کہ بیٹی کو تم نے جو ہے نا جی وہ کھیلنے کے لیے اتنی بڑی ہو گئی ہے, ادھر لگا دیا تم نے, یہ کیا کر دیا, کوئی ایسا کوئی شکوہ؟ والدین تو سپورٹ ہی کرتے ہیں, باقی سارے کزنوں وغیرہ نے سپورٹ کیا, بھائی عمران لوگوں نے بھی سب نے کیا. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں, وہ پھر امی لوگوں نے کہا کہ کہتے رہے تم لوگ اپنا کرو. اچھا, وہ آپ نے ایک میچ کھیلا تھا ادھر اکاڑا لیول پر جس پہ کوئی ڈپٹی کمشنر نے آپ کے ساتھ کوئی انعام پرائز کا وعدہ کیا ہوا تھا, تو دیوان صاحب کے پروگرام میں بھی جب DC صاحب آئے تھے, ذیشان صاحب, تو انہیں کہا گیا تھا, وہ کوئی چیز ملی؟ جی ملے. آپ لوگ تو خوش قسمت ہیں. باقی DC صاحب جو ہے نا وہ جتنے پروگرام پہلے اس سے پہلے کمپٹیشن بچوں کے ہوئے ہیں وہ غیر نصابی سرگرمیوں کے, ہم نصابی سرگرمیوں کے حوالہ سے, جس میں بچوں نے پورے آل اوور دا ڈسٹرکٹ جو ہے وہ نعتیہ کمپٹیشن, تلاوت کے, اسپیچ کے ہوئے, اور ان کے چیک جو ہیں وہ انہوں نے جاری کر دیے, اور وہ ایجوکیشن کے دفاتر والوں نے بچوں سے سائن بھی لے لیے, 1 روپیہ تک نہیں ملا. اور آپ کو پتہ چلا ہے کہ جی وہ زرعی حکومت نے پیسے نکلوا لیے تھے اور وہ سارے ڈکار کر گئے ہیں. ابھی میرا چیک تو کیش نہیں ہوا ہے, میرا کا ہو گیا کیش. مل گئے آپ کو؟ اچھا, 45,000. اچھا, 45,000. 50-50 کا اعلان ہوا تھا جی. تو انہوں نے کہا ٹیکس ہے 5,000 کاٹ دیا, تو 45,000 دیے تھے, انہوں نے سب کو دیے تھے. جی. اچھا,
چلیں اللہ کرے کہ یہ سسٹم جو ہے وہ اسی طرح چلتا رہے. تو آپ کے کیا پروگرامز ہیں؟ آپ مطلب آگے اس کھیل میں آپ آگے کہاں تک جانا چاہتی ہیں؟ آگے انٹرنیشنل کھیلنا چاہتی ہوں اور ویلی لکھا اور ڈیلی ایس پی سمندری کا نام روشن کرنا چاہتی ہوں. اپنے ماں باپ کا نام روشن کرنا چاہتی ہوں. اچھا جی. تو ادھر آپ کو جو کرکٹ ہے یہ کس نے سکھائی؟ ادھر ویلی لکھا میں تو ندیم سر آصف سر نے سکھائی ہے. اچھا جی. وہ میں بتاتا ہوں جی، وہ نا پچھلے سال نا وہ کوئی پلان بنا ان کا گرلز اسکول کا، میڈم کا ٹیم بنانے کا کرکٹ کھلانے کا، بچیاں شوق رکھتی تھی تو انہوں نے مجھے انوائٹ کیا کہ جی مطلب نا کوئی کوالیفائڈ پروفیشنل کرکٹر کوئی مل جائے جو ہمارے بچوں کو ٹرین کر دے. تو پھر میں نے حامی پالی، صاحب کرکٹر ہوں تو میں یہی چاہ رہا ہوں، یہ میرا فرض بھی ہے کہ آگے اپنا نالج اپنا ایکسپیرینس شیئر کروں. تو میں اسکول گیا، بچیاں مطلب وہ اس ایج وائز میں یا وہ فزیکلی مجھے اتنی وہ فٹ نظر نہیں آئیں، لیکن میں نے ان پہ ورک کیا، ان کو میں نے محنت کرائی. میں نے کہا آپ نے نا آپ کا ایک فوکس ہونا چاہیے کنسنٹریشن، اور آپ کی ایک ڈیزگنیشن ہونی چاہیے کہ ہم نے آگے جا کھیلنا ہے. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے یہ بچیاں کافی محنتی ہیں اور آگے جا کھیلیں گی اور انشاءاللہ ہمارے علاقے کا نام روشن کریں گی، ملک کا نام روشن کریں گی. اور میں تقریباً ان کا مہینے ڈیڑھ مہینہ کیمپ لگایا، ان کو فزیکلی ٹریننگ بھی دیتا تھا، ایکسرسائز وغیرہ، رننگ، فیلڈنگ، بیٹنگ، سارا کچھ. تو انہوں نے کافی کچھ ڈیولپ کیا ہے. تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ بہت اچھا کھیلے. ماشاءاللہ. مریم آپ بتائیں کہ آپ بھی تو اسکول لیول پہ رہی ہیں، کوئی آپ نے بھی کرکٹ وغیرہ سیکھی؟ نہیں، میں نے کرکٹ تو نہیں سیکھی، لیکن میرا ڈیبیٹنگ میں انٹرسٹ تھا. تو لیکن ٹیچرس وغیرہ وہاں پہ میم کوسر تھی، وہ کافی اچھے سے بچوں کو ٹرین کرتی تھی، اور جتنی مرتبہ ہمارے جو گرلز ہیں گئی ہیں تو انشاءاللہ جیت کر ہی آئی ہیں. تو وہ بہت اچھی ہماری ٹیچر تھی. تو مجھے امید تھی کوئی نہ کوئی ایسی بندی یہاں سے نکلنے والی ہے. ہاں تو یہ ادھر سے مس کوثر کے توسط سے ہی نکلی ہیں. تو بالکل بالکل وہ بھی قابل مس کوثر ادھر ویلی لکھا کی ہیں. وہ احمد بابر صاحب کی تو مسز نہیں کہا، رانا رفیق کی، وہ اسپورٹس ٹیچر ہیں ان کی. اچھا رانا برادران سے. ٹھیک. وہ ایک کوثر باجی ہیں، احمد صاحب کی بھی وائف ہے. یہ اسپورٹس ٹیچر ہیں جی ادھر. اچھا دو ٹیچرز ہیں. اسپورٹس ٹیچر ہیں اسپورٹس. اچھا. باقی مجھے بھی انہوں نے بہت سپورٹ کیا ہے میرے اسکول لیول پہ. مجھے ڈیبیٹنگ کی طرف لے کے آئے ہیں، وہ کافی کچھ انہوں نے سکھایا مجھے. اسپورٹس میں مجھے لانا چاہ رہی تھی مگر میرا انٹرسٹ ہی نہیں تھا، تو میری فیلڈ ہی اور تھی. تو مجھے جو ہے انہوں نے جو میری فیلڈ تھی اس میں انہوں نے مجھے پروموٹ کیا ہے، اور آج ظاہر ان کے سامنے ہے، سب کے سامنے ہے. انہوں نے کافی سپورٹ کیا مجھے بھی، اور مجھے امید تھی کہ ایسی کوئی بندی نکلے گی. ہاں اب یہ دونوں بیٹیاں جو ہیں یہ پی سی بی میں سلیکٹ ہو چکی ہیں، میچ یہ بڑے کھیل کے آئی ہیں، بڑے جیت کے بھی آئی ہیں، تو ورلڈ کپ کی یہ تیاری کر رہی ہیں. تو آج ان کو یہاں پر بلانے کا مقصد یہی تھا کہ ناظرین کو دکھایا جائے کہ ہمارے اس حویلی لکھا، اس کو قصبہ ہی کہا جا سکتا ہے، وہاں پر اس طرح کی ٹیلنٹڈ اور وہ بھی کم عمر بچیاں کہ جن کو کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں، ہم پلیٹ فارم دے رہے ہیں کہ وہ آ کر اپنے خیالات کا اظہار کریں اور ناظرین کو دکھائیں کہ حویلی لکھا بھی کسی سے کم نہیں ہے. یہاں سے اگر کسی کو پالش کیا جائے تو وہ بھی انٹرنیشنل لیول پر جا سکتا ہے. کہ ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ اس کو سپورٹ کیا جائے، اس کو پہچانا جائے، اس کے اندر جو ٹیلنٹ خدا نے رکھا ہوا ہے اس کو پالش کیا جائے. تو میں آپ سے بھی تھوڑا، آپ سب کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں تو آج میں آپ کی بھی تھوڑی حوصلہ افزائی کرنا چاہتی ہوں کہ صرف یہ بچیاں ہی نہیں، آپ مجھے اس فیلڈ میں لانے والے بھی آپ ہی ہیں. ناظرین جانتے ہی ہیں، سبھی جانتے ہیں آج جو سب کچھ بھی ہو رہا ہے، جو آپ کو پروگرام دیکھتے ہیں، وہ محمد احمد ساجد ان کی مسلسل 35 سال کی تگ و دو کا نتیجہ ہے. آج یہ بچی آپ کے سامنے نہ بیٹھی ہوتی، میں نہ بیٹھی ہوتی، ایسا کچھ نہ ہوتا، آپ کے سامنے کچھ بھی نہ آتا اگر ان کی تگ و دو، مسلسل تگ و دو نہ ہوتی. تو یہ سب کو پروموٹ کرتے ہیں، سب کو جو ہے خراج تحسین پیش کرتے ہیں. تو میزبان ہوں، یہ میرے مہمان ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ کسی وقت کر لیتے ہیں جی انشاءاللہ. انشاءاللہ پھر اپنی رائے کمنٹس میں ضرور دیجیے گا کہ ایسا ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ دیکھیں نا، وہ جب دوسروں کے ٹیلنٹ کو پروموٹ کرتی ہیں ان کا بھی تو حق بنتا ہے نا، ان کا بھی حق بنتا ہے. پھٹے اکھیڑ دے گی، پھٹیاں اکھیڑ دے گی، پان توڑ دے گی، مطلب اس میں اتنا ٹیلنٹ ہے. ٹھیک ہے. اسی طرح خان صاحب جو ہیں، ساجد صاحب آپ مجھ سے بدلہ لے رہے ہیں.
अभी की जो मैंने गुफ्तगू की है। हाँ नहीं आप में ये खूबी है, और जिसमें जो खूबी होती है वो उसको अप्रिसिएशन जो है। मैं हाँ कभी जी, भी सामने नहीं आती, ये सब कुछ नुमाया नहीं होता अगर आपकी तगो-दो ना होती, हाँ। आपने ये सब कुछ पहचाना ना होता तो ये किसके सामने आना था? हाँ ये चार बिल्कुल दीवारें ऐसे में बात बंद रहना है, था। बिल्कुल बंद रहना था वाकई। हमारा अगर राब्ता मुलाकात ना होती तो आप लोग जो है वो अपने घर में ही रहते, सुनते तो हालात। सभी हैं। हाँ जी, पिंडाल सजा होता है, स्टेज पे बच्चे बोल रहे होते हैं, परफॉर्म कर रहे होते हैं, कोई सर के ऊपर से गुजार देता है, कोई कैच कर लेता है। तो ये चीज़ मैं हाईलाइट करना चाहती हूँ कि इनकी जो ख़ास बात है कि अपने सर के ऊपर से नहीं गुजारते किसी भी बच्चे को, उनको पकड़ते हैं, कैच करते हैं उनको, और उनको यही नहीं कि उनको हौसला अफजाई के लिए उनको बाकायदा उनकी लाइफ में उनको सपोर्ट भी करते हैं। तो आज नतीजा सामने, आप सबके सामने है जो कुछ वो कर रही है। तो इंशाल्लाह बच्चों हम आपके साथ हैं, इंशाल्लाह ताला आपकी जो है ना वो बैकअप आपको जो है ना वो इंशाल्लाह मिलता रहेगा। आसफ साहब भाई भी साथ हैं, हम भी इंशाल्लाह साथ हैं। मीडिया जो है वो इंशाल्लाह आपको सपोर्ट करेगा, वली लखा का मीडिया जो है। तो अच्छा ये बताइएगा कि हमारे यहाँ को खेलने के लिए कोई प्रॉपर जो है वो कुछ सहूलियात का फुकदान है? आप कोई हुकूमत से या हमारे इलाका के जो MNA MPA हैं उनसे आपको मुतालबा करेंगे? वो तो अभी कहते तो सभी है ना, कोशिश तो सभी करते हैं कि हमारे ग्राउंड इधर भी ग्राउंड बने, आगे कोई खेले, सबको शौक होता है ना वो भी निकले। तो ये बातें तो करते हैं लेकिन आगे कोई सुनता नहीं है। नहीं तो आप कैसा इन्वायरमेंट चाहती हैं कि यहाँ पर किस तरह का ग्राउंड होना चाहिए, कैसी टीम हमें तैयार करनी चाहिए, या आप बाकी टीम्स को देखते हैं, क्या इम्प्रूवमेंट चाहती हैं आप? मैं तो यही चाहती हूँ कि ग्राउंड बने बहुत प्यारा सा, हाँ। और जितनी भी इधर लड़कियां जिनको शौक है वो भी आके खेलें, क्योंकि माँ बाप भी खेलने दें उनको, तो वो भी खेले आके। स्पोर्ट भी जरूरी जी, है ना। जी, जी। तो मैं आपसे ये सवाल करना चाहती हूँ कि आपकी जो सक्सेस स्टोरी है उसमें सबसे ज्यादा किसका किरदार है, किसने आपको प्रमोट किया है? पेरेंट्स हो सकते हैं, उसमें टीचर हो सकते हैं, या फिर आप बचपन से ही आप में ये खुदा ने खूबी रखी थी, या क्या ऐसा रहा था? ये हाईलाइट है। मुझे तो बचपन से ही शौक था ना क्रिकेट का, अच्छा, लेकिन सपोर्टर तो बड़े मेरे अम्मी अब्बू हैं, मतलब पेरेंट्स उन्होंने सपोर्ट किया तो मैं आगे खेल में घर ही बैठी होती। बातें तो उन्होंने बहुत सुनी, जी उन्होंने बातें भी बहुत सुनी है, लेकिन उन्होंने कहा नहीं पीछे नहीं हटना, आगे खेलना है। तो आप जरा बताइए आपके पीछे क्या सक्सेस स्टोरी, पीछे क्या रहता है, किसने सपोर्ट किया आपको? मेरे भी पेरेंट ने सपोर्ट किया है, हाँ, पेरेंट्स ने। बाकी टीचर्स ने किया आपको? हाँ जी, हाँ, टीचर खुद भी ने। शौक था। हाँ जी, ये सर सब ने कुछ किया। मिक्स ही होता है ना हाँ। कि किसी एक बंदे के चाहने ना चाहने से फर्क नहीं पड़ता। हाँ जब जी। सारे आपका साथ दे रहे हो तो तब आप आगे जी, बढ़ जी, सकते जी। हैं। ऐसा ही है। तो आगे की क्या प्लानिंग्स हैं, कहाँ तक जाना चाहती हैं, अपने लिए कुछ करना चाहती हैं या अपने मुल्क के लिए करना चाहती हैं? अपने मुल्क के लिए, क्योंकि अपने अब आप शहर गांव से के निकल लिए। गई हैं, अब आप शहर से निकल गई हैं, अब आप अपने मुल्क के लिए खेले जा रही ये हैं। कौमी प्रॉपर्टी में शामिल हो गई है। अब आप अपने शहर के लिए खेल चुकी हैं, अब आप अपने मुल्क के लिए लास्ट खेलना मैसेज लेना फिर मेरा, लास्ट मैसेज नाज़रीन वहाँ से। अच्छा खान साहब, आप हमारे प्रोग्राम का दौरानिया भी हमने 30 मिनट का रखा हुआ है, तो कभी कभार जो है वो 5-7 मिनट ऊपर हो जाते हैं। तो आप हमारे इलाका के जो मुखय्यर हजरात हैं, हमारे ग्राउंड की जो सूरत हाल है वो आपके सामने ही है, तो आप क्या मैसेज कन्वे करना चाहेंगे? जी मैं अहमद भाई अपने नाज़रीन को ये मैसेज कन्वे करना चाहूँगा कि जो स्पोर्ट्स लवर्स हैं, स्पोर्ट्स मैन हैं, मुखय्यर हजरात हैं, क्रिकेटर्स हैं, कोई शोबा ले लें, आपके सोशल मीडिया के एडवाइज़र हैं, जो कुछ हैं, पॉलिटिकल हजरात हैं, MP MNA हैं, ग्राउंड को आबाद करें, सहूलियात मुहैया करें, उनको दें सब कुछ। तो कहने का मकसद ये है, जब उनको सहूलियात मिलेंगी, महंगाई बहुत है, स्पोर्ट्स इतनी महंगी हो गई है कि वहाँ पे जो है वालिदैन उनका जो ना अफोर्ड नहीं करता, तो आप कम अज़ कम ना ये मुखय्यर हजरात से, शहरी लोगों से, और अपने बच्चों को ग्राउंड भेजें। जिस्मानी गर्मी के लिए आप बीमारी से बचेंगे, उनको ग्राउंड में भेजें। और आगे आप PCB ने और गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा स्टेप लिया। आपके बच्चे जिस तरह ये बच्चे आगे निकल गए, उन्होंने मेहनत की है, बिल्कुल सही, मेहनत रायगा नहीं जाती। आप भी आए, मेहनत करें, मैं आपको ट्रेन करूंगा बच्चों को जी। आए, मैं उधर रोज़ शाम को उधर होता हूँ स्टेडियम में, बच्चों को ट्रेनिंग देता हूँ। आप आए, मैं उनको ट्रेनिंग दूंगा, और इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि मेरी ट्रेनिंग के अंदर जिस तरह ये बच्चे मेहनत करके निकली हैं, वो मेहनत करेंगे। मैं उनको
ہر چیز جس طرح ہو سکے سپورٹ کروں گا, آگے ان کو کھلانے کی بھی کوشش کروں گا پوری, اور وہ محنت کریں اور گراؤنڈ میں آئیں اور بچوں کو بھیجیں تاکہ یہ ہماری جو حویلی کا نام بھی روشن ہو اور سپورٹس میں بحال ہو. ماشاءاللہ بہت اچھا. آپ یہ بتائیے گا کہ آپ نے یہ اس فیلڈ کو کب سے چوز کیا, کب سے اسٹارٹ کیا ہوا ہے آپ نے؟ بچپن سے ہی. بچپن سے کیا ہوا ہے. بچپن سے ہی شوق تھا, کھیلتی تھی بس لڑکوں کے ساتھ, بھائی کے ساتھ کھیلتی تھی, بھائی لے کے جاتا تھا ساتھ میں, سب کے ساتھ کھیلتی تھی. چاچو بہن بھائیوں میں سے چھوٹی ہوں گی آپ؟ جی سب سے چھوٹی. جی صحیح ہو گیا. چلیے دعا ہے کہ آپ مزید بھی کامیاب ہوں اور ہمارے شہر کا, ہمارے ملک کا نام روشن کریں. تو بڑا فخر ہے ہمیں اس بات پر, بڑی خوشی, آج ہم نے اپنی خوشی سے آپ کو بلایا. ہاں بڑی خوشی سے بلایا ہم نے آپ کو کہ ہم جانتے تو باقی بھی تو جانے نا, انہیں پتا چلے کہ کامیابی کے لیے ایج میٹر نہیں کرتی ہے, آپ کا ٹیلنٹ میٹر کرتا ہے. جو آپ کی ایج ہوتی ہے وہ بات کرنے کے لیے یا کامیاب ہونے کے لیے وہ میٹر نہیں کرتی. تو یہ چیز ہم نے آپ کو بلا کر ناظرین کو دکھانی تھی. تو ہم نے اس بات کا باقاعدہ پروف بھی دے دیا ہے کہ کامیابی کے لیے عمر میٹر نہیں کرتی. چلیں جی, میں آج کے اس پروگرام میں ہمارے آنے والے جو ہمارے گیسٹ ہیں جناب آصف خان شمو صاحب جو کہ کوچ ہیں پی سی بی کے, اور ہادیہ شاہ نواز صاحبہ جو کہ پی سی بی میں حال ہی میں یہ انڈر-19 لاہور ریجن میں سلیکٹ ہوئی ہیں, ان کے ساتھ میرے امین صاحبہ جو ہیں یہ بھی سلیکٹ ہوئی ہیں. تو بیسٹ وشیز فار یو, دعا گو ہیں آپ کے لیے. تو آپ کو پاکستان سوشل ایسوسی ایشن کی طرف سے جو ہے آپ تینوں ہمارے معزز مہمانوں کو اپریسیشن سرٹیفکیٹ جو ہیں وہ ابھی پروگرام کے اختتام پر جو ہے وہ آپ کو دیے جائیں گے. تو انشاءاللہ کسی مناسب وقت پر آپ تینوں کے لیے جو ہے وہ قائد اعظم گولڈ میڈل کا بھی میں اناؤنس کرتا ہوں پاکستان سوشل ایسوسی ایشن کی طرف سے کسی بڑی تقریب میں آپ کو بلا کر انشاءاللہ تعالیٰ آپ تینوں کو وہ دیے جائیں گے کہ آپ لوگ نے گراؤنڈ کو جو ہے وہ آباد رکھا ہوا ہے. کرکٹ کے لیے بچوں کی آپ حوصلہ افزائی کرتے ہیں, ان کو آپ پروموٹ کر رہے ہیں. تو یہ بہت ایسے کملے رملے لوگ بہت کم ہوتے ہیں آپ جیسے لوگ جو ہے نا جی, جو بچوں کی سرپرستی کرتے ہیں, ان کے لیے جو ہے نا وہ درد سر. رات آپ ایک دن مجھے بتا رہے تھے کہ رات میں سویا ہوا تھا اور کرکٹ کی بالنگ کے لیے میں بچوں کو بڑبڑا رہا تھا اور ان کو کہہ رہا تھا ایسے نہ کرو ایسے نہ کرو. میں نے کہا جو بندہ جذبہ ہے نا جی, جذبہ آج اس کام میں ہوتا ہے تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ چلتا رہتا ہے. تو ناظرین میسج آف دا ڈے جو ہے وہ آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا. یہ میرا اور مریم امین کی طرف سے, دونوں کی طرف سے جو ہے میں شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ عید الاضحیٰ جو ہے وہ وقت بہت قریب آن پہنچا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ عید ہمارے سر پہ آ گئی ہے, وقت بہت کم ہے, کمپٹیشن بہت زیادہ ہے. ابھی کچھ لوگوں نے جانور بھی خریدنے ہیں, ان کو ذبح بھی کرنا ہے. تو آج کے پروگرام کے حوالے سے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ صرف جانور ہی ذبح نہ کریں, اپنی انا کو ذبح کریں. آپ لوگوں نے عید پہ جانور ذبح کر کے ہزاروں روپے لاکھوں روپے کے جانور خرید کے ان کو چھری چلا کے آپ سنت ابراہیمی تو ادا کر رہے ہیں, لیکن کبھی آپ نے سوچا ہے کہ آپ کے عزیز و اقربا آپ کے ساتھ کتنے ماہ سے کتنے سالوں سے آپ نے ان کے ساتھ کٹی کی ہوئی ہے, اپنے دوستوں کے ساتھ جو ہے وہ آپ نے تعلقات جو ہے وہ خراب کیے ہوئے ہیں اور انا کا مسئلہ بنایا ہوا ہے. اپنے اندر سے ہم میں ختم نہیں کرتے, لوگوں کو ہم محبت کا پیار کا بھاشن دے دیتے ہیں لیکن خود پہ ہم امپلیمنٹ نہیں کرتے ہیں. تو آج کے دن کے حوالے سے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اس عید پر جو ہے اپنے گلے غصے کمیاں کوتاہیاں شکوے شکایتیں جو ہیں وہ سب ختم کر دیں, ان پہ بھی آپ چھری چلا دیں, اور پھر بعد پہ جب آپ اپنے جانور پہ چھری چلائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ سرخرو بھی ہوں گے, آپ کی قربانی جو ہے وہ بھی قبول ہوگی. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے اگلے پروگرام میں ملاقات ہوگی. تو میں مریم امین کی طرف سے اور اپنی طرف سے اور اپنے تینوں جو ہمارے یہ بچے بیٹھے ہیں ہمارے, ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. میرے ساتھ آپ نے ایک نعرہ لگانا ہے پاکستان زندہ باد کا. آج پروگرام کو سننے کے لیے آئی ہوئی ہے جی ایک بیٹی سویرا, اس کا بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, اور ایک بیٹے تانیہ نام ہے آپ کا, دو بچے ملاؤ جی ہاکی کھیل رہی ہیں, یہ ہاکی یہ ان کو دکھائیے گا جی, ذرا کیمرہ ان کی طرف کیجیے گا. یہ دو بچیاں جو بیٹھی ہوئی ہیں یہ ثانیہ ہیں, ہاکی کھیلتی ہیں, اور ان کے ساتھ جو ہیں وہ سویرا ہیں آبادی غلام دستگیر سے. تو یہ ہاکی کی پلیئرز ہیں. تو آپ کے لیے بھی بیٹے بیسٹ وشیز ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ کسی وقت آپ کو بھی اس سیٹ پہ بٹھایا جائے گا. آپ اپنی جدوجہد جو ہے
वो कोशिश जो है वो अपनी जारी रखें। तो मिलकर आपने एक नारा लगाना है, पाकिस्तान जिंदाबाद। अपने मेज़बान मोहम्मद अहमद साजिद को और मरियम अमीन को